امریکہ طالبان معاہدہ فوجی انخلا امن سے مشروط طالبان افغان سرزمین امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے 135 دن میں 8000 امریکی فوجی رہ جائیں گے جو نوبہ میں نکلیں گے دوہا 50 ملکوں کے نمائندوں کی موجودگی میں نائب طالبان امیر برادر اور امریکی خصوصی نمائندے زلم خلیل ذات نے دستخط کیے اول اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھا آسما جہانگیر گروپ کے طاہر نصر اللہ صدر لاہور ہائی کورٹ بار منتخب سعید ناگرا نائب صدر ارون دگل سیکرٹری زیشان سلہریا فنان سیکرٹری منتخب ہوں گے زیشان سلہریا فنان سیکرٹری منتخب ہوں گے چودھری حسیب اسلام آباد ملک وحید انجم ہائی کورٹ راولپنڈی بار کے صدر راجہ فہیم الطاف جنرل سیکرٹری منتخب وکلا کی بہبود پر ترجیح دیں گے نو منتخب صدر لاہور ہائی کورٹ بار کا اعلامیہ وزیراعظم کل مستحق ذہین طلبہ کے پہلے گروپ کو احساس انڈر گریجویٹ سکالرشپس دیں گے کم آمدنی والے پس منظر کے حامل 2 لاکھ طلبہ کی مدد کے لیے 4 سالہ پروگرام پر 24 ارب روپے خرچ ہوں گے جن میں سے نصف تعداد طالبات کی ہے سرکاری ریڈیو کے مطابق احساس سکالرشپس پالیسی کے تحت 2% وظائف خصوصی طلبہ جبکہ مستحق طلبہ کی اعلیٰ تعلیم تک مالی رسائی بڑھانے کے لیے ہر سال مجموعی طور پر 50,000 وظائف دیے جائیں گے وظائف میں ٹیوشن فیس اور ضروریات زندگی کے اخراجات بھی شامل ہوں گے